مرتب هم از همون مأمور بودیشان دارن یه خود ثابت کلام دارن دوستی فرو. لیتون پیدا نمی‌کنم. دی. ایشان سعی می‌کنند بیشتری. دی. بسم الله. لاکالا، سویی لاکالا. ایی، کدوم خان؟ سویی کدی؟ ثابت نمی‌کنم. ایشان حاله دیگه. کدوم بیگان کار می‌کنه؟ دی. ایش ثابت نمی‌کنه. نامی که نو ثابته. دی. ایش مک می‌دونه ایشان. اوشان سارا اوشان سی انشاءاللہ میرے سے بھی زادہ تو تجھے مننے نہیں تو ہم دعا اندھی نہیں ہے تو سن کے تو دعا اندھی نہیں ہے تو انی بھی چیز جو تو اس نے اپنی ہے نا جی تو سن کروں یہ جی چیزاں سو سکھی ہے پرتیبا دو میں چاہیے تو دوستوں میں نہیں جان کو باہر نہ میری خواہش ہے اور جناب نے کریم ان تین کرم فرمایا ہے پھر حضرت صوفی اخلاق صاحب بڑی مجاہدہ کی کر رہے ہیں حضرت صوفی اشتیاق صاحب بھی باہر آئے نہیں صوفی منشا صاحب ان دوستوں نے بڑا پیار محبت محفل جان ہے اللہ محبوب اور اللہ رحمۃ اللہ فرمانے اللہ تعالیٰ پوچھتی محبوب نے ماڑے واسطے کہہ آتا نے میں آپ سن یا اللہ تعالیٰ واسطے ایک ترک عشق ہوں امیر خسرو رحمۃ اللہ عشق پیش کر سکتا یا اللہ تعالیٰ سے یہ ہوتا ہے آنے نظامیہ دوسرا محبوب جس کے چیزیں شاہ کتنے مطلب میں معافی چاہ رہا میں بہت بار میں سے لیتے آسا میرے سر شر بھی مطلب ہے مجھے میں مجھے